سر سیکیورٹی کی صورتحال میں اس طرح کی ایونٹ کا انعقاد ہونا آپ کے خیال سے کتنا فائدہ مند؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف جو جنگ لڑی, اللہ نے پاکستان کو فتح یاب کیا, پاکستان کے دشمنوں کو شکست ہوئی. آج کبڈی ٹورنامنٹ کا پاکستان میں ہونا, ورلڈ کپ جیتنا, کرکٹ ٹیموں کا پاکستان آنا, کرکٹ کا میلہ سجنا, اور پھر پنجاب بھر میں یہ کلچرل شو ہونا, اس کے دو پیغامات ہیں. پاکستان مثبت اور خوبصورت سوچ کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے, اور پاکستان میں جو گورنمنٹ ہے, عمران خان صاحب کی گورنمنٹ, پنجاب میں سردار عثمان بزدار صاحب کی گورنمنٹ, ہماری خواہش ہے کہ ہم لوکل فنکار کو پوری توجہ دیں, پورا پیار دیں, اس کی رہنمائی کریں, اس کو تنہا نہ چھوڑیں. سر ہمارے چینل کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ ہمارے چینل میں ANN کو, ان کی پوری ٹیم کو, آپ کی مینجمنٹ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. آپ نے بڑا خوبصورت پروگرام کو کور کیا ہے, اور میں یقیناً سمجھتا ہوں کہ آپ بھی پاکستان کو روشن اور خوبصورت بنانے میں اپنا رول پلے کر رہے ہیں. میری دعا ہوگی کہ ANN چینل آگے بڑھے اور پاکستانیوں کی آواز بن کر ملک بھر میں پہلے سے زیادہ مقام حاصل کرے. بہت بہت شکریہ آپ کا, تھینک یو سو مچ.